बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हमने आज आपसे तीन छोटी छोटी ख़बरें डिस्कस करनी है। पहली ख़बर तो ये है कि दो पुलिस एहलकारों ने डकैती की है एक शहरी के साथ। दूसरी खबर ये है कि महकमा सेहत और FIA ने छापा मार कर लाखों रुपए की स्मगल्ड अद्वियात और सरकारी चोरीशुदा अद्वियात बरामद कर ली हैं और मुलज़म को भी पकड़ लिया है। क्या बना है उस मुलज़म का, अद्वियात कितनी है, हम आपको डिटेल बताएंगे। तीसरा, इस वक्त जो वाक़या पेश आया है फैसलाबाद में, एक बच्चा जिसको डोर फिरने से जिसकी शहादत हुई है, उसके बाद बड़ी सख्ती कर दी गई है। और गुजरांवाला वाहद शहर है जहाँ पर लोगों को पतंगबाजी के हवाले से अवेयरनेस दी जा रही है। वो क्या अवेयरनेस है, वो कहाँ तक पहुँची है, शहरी वहाँ पर कितना ताउन कर रहे हैं, पुलिस क्या कर रही है, इस सारे के वाक़े के बारे में हम आपको आगाह करेंगे। सबसे पहला वाक़या जो सियालकोट में पेश आया है, दो पुलिस एहलकार हैं, उनमें से एक का नाम है वसीम और दूसरे का नाम है उमर इसहाक। ये सियालकोट में एक कार्नर पान शॉप के नाम से एक दुकान है पान शॉप की, जहाँ पर लोग सिगरेट वगैरह बेचते हैं। वहाँ पर रात 4 बजे के करीब गए हैं पुलिस एहलकार। उन्होंने एक प्राइवेट बंदे को कार में बिठाया हुआ था, तो दो बावर्दी पुलिस के जवान, जिनकी तस्वीर आप देख सकते हैं, उमर और वसीम, इन्होंने, एक दुकानदार है कार्नर पान शॉप का मालिक, ये भेड़ पुली बनता है सियालकोट का इलाका, वहाँ से इसने दुकानदार को बुलाया है, दुकानदार को बुलाकर अपनी गाड़ी में बिठाया है और इसको मारना पीटना शुरू कर दिया और साथ अगवा करके ले गए हैं। और इस 4 बजे रात के शहरी के करीब इसको उठाया गया है और 4:27 के करीब इनको पोस्टमार्टम दफ्तर के बाहर उतार दिया गया। लेकिन इस दौरान पुलिस एहलकारों ने मार कुटाई करके, गुंडागर्दी करके, गन पॉइंट पर कश्फ रज़ा जो पान शॉप का मालिक है, उससे इन्होंने 80,000 रुपया छीन लिया है। एक तो उसकी तस्लील की है, दूसरा वर्दी का नाजायज़ फ़ायदा उठाया है, तीसरा उसके पैसे भी छीन लिए। इस शहरी ने दरख्वास्त दी है थाने में, इसने DPO को दरख्वास्त दी है, इसकी इंक्वायरी हुई है। इंक्वायरी के बाद फौरी तौर पर SHO ने मुकदमा दर्ज करके दोनों पुलिस एहलकारों को गिरफ़्तार कर लिया है और इनसे 80,000 रुपया भी बरामद हो गया है। अगर पुलिस एहलकार जिनका काम है, इस वक्त जो शहर की हालत है, पूरे पूरे पंजाब की जो हालत है, डकैतियाँ क्या हैं, हमारे जो ये गुजरांवाला रीजन है ये डाकुओं के हत्थे चढ़ा हुआ है। हर घंटे में 10-10, 20-20 वारदातें हो रही हैं, एक दिन तो 100 वारदातें हो गई हैं। वारदातें जिन्होंने रोकना है, अगर वो भी शहरियों को ऐसे उठाएंगे और इनके इतने, वो पंजाबी में कहते हैं, चाके खुल जाएंगे, तो फिर शहर के अमन व अमान का खुदा ही हाफिज़ होगा। इन दोनों एहलकारों की इंक्वायरी की गई है। इंक्वायरी के दौरान इन्होंने माना है कि इन्होंने 80,000 रुपया छीना है और इसकी जस्टिफिकेशन नहीं दे सके। लैतो लाल से काम लेते रहे हैं, ये वो फ़लाँ पैसे थे, इसने कहा था उसको दे दो। लेकिन ये बात साबित हो गई कि 4 बजे आप किसी को उठाते हैं, पैसे लेने हैं, तो उसको आप साथ ले जाते हैं, मारते पीटते हैं और आप तज़लील करते हैं, उसको बेइज्जत करते हैं और उसकी दुकान का जितना भी पैसा है वो सारा आप लूट लेते हैं। और अगर किसी का लेन देन है तो आपने उसकी दरख्वास्त लेनी थी, SHO को बताना था, DSP को बताना था। स्पाई लेवल पे तो इस तरह की तफ्तीश नहीं हो सकती जिस तरह का उन्होंने ब्लंडर किया। लेकिन साबित हो गया कि इन दोनों एहलकारों ने गुंडागर्दी की है, मिसयूज़ ऑफ पावर किया है। इसी वजह से इन दोनों के ख़िलाफ़ थाना में मुकदमा दर्ज करके दोनों को गिरफ़्तार कर लिया गया है। और ये बड़ी अच्छी रवायत है। कल हमने गुजरांवाला से के CPO साहब से पूछा कि जो मनशियात फरोशी में मुलव्वस एहलकार, उन्होंने तो बताया कि दर्जनों पुलिस एहलकार जो मनशियात फरोशों की मदद करते थे, मनशियात फरोशों से हिस्सा लेते थे, उन सब को डिसमिस फ्राम सर्विस कर दिया गया। और ये भी बड़ा अच्छा इकदाम है। अगर पुलिस यूनिफॉर्म में डकैती करे, एक मनशियात फरोशों की सरपरस्ती करे, तो उसको पुलिस के डिपार्टमेंट में नहीं होना चाहिए। दूसरी बात हमने की कि आज आदिल मकबूल ने, एक मलिहा नामी खातून है, FIA की इंस्पेक्टर, उनके साथ मिलकर कामुकी में एक रेड किया है गुलफाम नामी शहरी के घर में। उसने एक प्राइवेट गोदाम बनाया हुआ था जहाँ पर उसने फेमिला, एंटीबायोटिक्स, टेट्रासाइक्लिन और यानी ईरानी स्मगल्ड जो इंजेक्शन हैं वो अपने गोदाम में रखे हुए थे। ये लाखों रुपए मालियत के ये इंजेक्शन थे और ये सरकार के भी चोरी शुदा। आप देख सकते हैं इनके ऊपर ग्रीन मोनोग्राम लगा हुआ है, ग्रीन स्टिकर लगा हुआ है और ये जो इंडिकेट करता है कि ये सरकारी मेडिसन है। गरीब आदमी को अस्पताल में मेडिसन नहीं मिल रही, गरीब आदमी को जो सरकार ने
رورل ہیلتھ سینٹر بنائے ہیں، بنیادی صحت کے مرکز بنائے ہیں، وہاں پر ادویات نہیں ملتی اور یہ ادویات ایک شخص چوری کر کے مختلف میڈیکل سٹور پر بیچ رہا ہے۔ یہ بڑی بھیانک بات تھی، بڑی خطرناک بات تھی، بڑا سخت الزام تھا۔ چھاپا مارا گیا، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی مقدار میں یہاں پر انجیکشن اور باقی جو میں نے بتایا ہیں ٹیٹراسائکلین کے اینٹی بائیوٹک کے انجیکشن برآمد ہوئے ہیں۔ اس شخص کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور یہ اتنا بڑا کیس ہے کہ اس میں بڑا اچھا کیا محکمہ صحت نے۔ ڈاکٹر معیز جو سی او ہیلتھ ہیں انہوں نے بتایا ہے کہ ہمیں اطلاع تھی تو ہم نے، چونکہ یہ اس میں وفاقی میڈیسن بھی تھی، صوبائی بھی تھی، تو ہم نے اس مقدمے کو مضبوط کرنے کے لیے ایف آئی اے کو ساتھ انوالو کیا ہے، کیونکہ کچھ انجیکشن جو ہے وہ ایران سے سمگلڈ ہو کے آ رہے تھے تو اس میں ایف آئی اے کی شمولیت بنتی تھی۔ ہم نے ایک اسٹرانگ مقدمہ بنا دیا ہے۔ پھر یہ کیس ہم بورڈ کو بھیج رہے ہیں، ڈپٹی کمشنر صاحب کو بھیج رہے ہیں، وہ ایک کمیٹی بنائیں گے جس میں انکوائری ہوگی، پھر یہ چیک کیا جائے گا کہ کون اس میڈیسن چوری میں ملوث ہے، کیا میڈیسن چوری ہوئی، میڈیسن کسی نے سستے داموں بیچی، کیا ساری کہانی ہے۔ اتنی جو سرکار کی ادویات ہیں لاکھوں روپے کی، ایک چور کے پاس، ایک ذخیرہ اندوز کے پاس اتنی ادویات کیسے آئیں، پھر یہ شہر کے میڈیکل سٹورز پر کیسے گئی، اور یہ بھی انکوائری ہونا شروع کر رہی ہے۔ ڈاکٹر معیز صاحب نے کہا کہ اس کے اوپر بھی انکوائری ہوگی کہ یہ جو ادویات ہیں کون سے میڈیکل سٹور بیچ رہے ہیں، کیا صرف کاموکی کے میڈیکل سٹور یہ ادویات بیچ رہے ہیں یا دیگر شہروں میں بھی اس کی سپلائی کی جا رہی تھی۔ اس کی انکوائری ہونا شروع ہو جائے گی۔ تیسری بات ہم نے آپ سے کہا کہ جو واقعہ پیش آیا ہے ڈور پھرنے کا، گجرانوالہ میں بھی گزشتہ سال ایک نوجوان کی سٹی ہاؤسنگ کے نوجوان کی ہلاکت ہو گئی تھی، بڑا خوبصورت نوجوان تھا۔ یہ جو مناظر ہیں، اس کے بعد مریم نواز شریف صاحبہ خود میاں نواز شریف صاحب کو ساتھ لے کر، سابق وزیر اعظم صاحب کو لے کر اس کے گھر میں گئی ہیں اور بڑے افسوس کا اظہار کیا۔ یہ بڑا واقعہ ہے کہ ایک ماں کا بچہ، جس کی ایک میں عید کے بعد جس کی شادی تھی اور وہ ہمارے ملک کا شہری تھا، وہ بیچارہ جاتے ہوئے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح بیچارے کو ڈور پھرتی ہے اور وہ گر جاتا ہے۔ یہ بڑا ہی خطرناک واقعہ تھا۔ اس کے بعد بڑی سختی کر دی گئی پنجاب کی خاتون وزیر اعلیٰ نے۔ انہوں نے تمام ڈی پی او سی پی او صاحبان کو کہا ہے کہ جہاں پر پتنگ اڑی، ڈور پھرنے کا واقعہ پیش آیا، وہاں کے ڈی ایس پی کی اور ایس ایچ او کی خیر نہیں، ان کو گرفتار کریں گے۔ اب جو گجرانوالہ نے ایک نئی کمپین شروع کی ہے، گجرانوالہ کی کمانڈ نے، پولیس کمانڈ نے، گجرانوالہ کے سی پی او ایاز سلیم صاحب نے بار سے بھی ملاقات کی ہے، چیمبر آف کامرس سے بھی کیا ہے، میڈیا سے بھی بات کی ہے، سب سے یہ اپیل کی ہے کہ خدا را آپ پتنگ بازوں میں ہماری مدد کریں اور کسی بھی پتنگ باز کو چھڑانے کے لیے اس کی سفارش نہ کی جائے، کسی منشیات کے لیے سفارش نہ کی جائے۔ میڈیا تمام اقدامات کے ہمیشہ ہی پولیس کے ساتھ ہوتا ہے، لیکن جو نیا کام کیا ہے پولیس نے، ایک تو مینوفیکچرر جتنے بھی ہیں، ہم بار بار یہی کہتے تھے کہ آپ پتنگ اڑانے والے کو پکڑ لیتے ہیں، اگر پتنگ بنے گی نہیں تو وہ اڑائے گا کیسے بیچارہ، آپ پتنگ مینوفیکچرر بنانے والے کو روکیں۔ تو لسٹیں پولیس کے پاس پہلے تیار ہیں، سب کی لسٹیں تیار ہو چکی ہیں، چھاپے مارے جا رہے ہیں، سب کو گرفتار کیا جا رہا ہے، ان کو سزائیں دی جائیں گی۔ اور دوسرا اقدام یہ کیا ہے، چونکہ پتنگ اڑانے والا جو ہوتا ہے وہ بچہ بھی ہو سکتا، زیادہ تر بچے ہیں جو پتنگیں ایسے ہی راہ جاتے ہوئے پتنگ کہیں سے کٹی ہوئی آتی ہے تو لوٹنے کے لیے، اس کو پکڑنے کے لیے چلے جاتے ہیں، تو پولیس کے تیز چڑھ جاتے ہیں کیونکہ بچوں میں اویئرنیس نہیں تھی۔ اس لیے بچوں میں اویئرنیس لانے کے لیے گجرانوالہ پولیس نے بڑا اچھا اقدام کیا ہے کہ بچیوں کو اکٹھا کیا ہے، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بڑے خوبصورت مناظر ہیں کہ ان کے ہاتھوں میں پتنگیں دی گئی ہیں، ان کو بتایا گیا ہے کہ یہ بہت بڑا کھیل ہے، بہت بڑا خطرناک خونی کھیل ہے۔ پتنگ بازی ایک تفریح نہیں ہے، آپ اپنی تفریح کے لیے کسی کی جان نہیں لے سکتے، اور یہ پتنگ بازی ایک ایسا کھیل ہے کہ اس کے اندر جانیں جا رہی ہیں، سٹل لوگ زخمی ہو رہے ہیں، لوگ مر رہے ہیں، ماؤں کے چراغ گھروں کے اندر اندھیرے چلے جاتے ہیں، چھا جاتے ہیں جب کوئی نوجوان گھر سے نکلے اور تھوڑی دیر بعد اس کی لاش آ جائے، اور ڈور اتنی خطرناک ہے کہ وہ تلوار کی دھار کی طرح ہے، چوں ہی اٹکتی ہے اور یہ شارک تک وہ کاٹ کے انسان کی جان منٹوں سیکنڈوں میں لے جاتی ہے۔ اور یہ بڑا اچھا اقدام ہے، گجرانوالہ کے شہریوں کو بھی اپنا رول ادا کرنا ہے، اپنی چھتوں کو بھی چیک کرنا ہے، اپنے بچوں کو بھی چیک کرنا ہے، اور ان کو بھی آگاہی دینی ہے کہ وہ پتنگ بازی نہ کریں، کیونکہ پتنگ بازی کوئی کھیل نہیں ہے بلکہ خونی کھیل ہے۔